ڈاکٹرز، نرسز، سول سوسائٹی اور انڈسٹریلسٹ کے ڈونیشن سے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال جوہر آباد میں 50 لاکھ کی لاگت سے نئے بننے والے ڈاکٹرز تھلیسیمیا سینٹر کا افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاح تھلیسیمیا میں مبتلا بچے محمد جہانزیب سے کرایا گیا۔ تقریب کا انعقاد ڈی ایچ کیو ہسپتال میں کیا گیا۔